अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए दो बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद, जिसको जानने के बाद यकीनन पूरी दुनिया के मुसलमान खुशी से झूम जाएंगे और यकीनन बेसाख्ता पुकार उठेंगे कि यकीनन मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज की खबर जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारी होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है और मेरे लिए यकीनन ये बहुत बड़ी खुशखबरी थी और मुझे यकीन है कि ये खबर आपको भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो वो कौन सी दो खुशखबरी है जिसका जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा उस खबर को जानने के लिए, और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी खुशी का मौका है। पूरी दुनिया के मुसलमानों को ये बात मालूम पड़नी चाहिए, और यहाँ तक कि सिर्फ मुसलमानों को ही नहीं, दुनिया भर में जितने भी लोग रहते हैं उन्हें भी ये बात मालूम पड़ सके कि यकीनन अल्लाह ने मुसलमानों को कितना ज़्यादा नवाजा है। साथ ही साथ गुजारिश करूँगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं, हमारे चैनल आई लव मदीना के ऊपर नए हैं, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम इसी तरह की प्यारी प्यारी वीडियोज़ लेकर आते रहते हैं, इसी तरह की खुशखबरियाँ लेकर आते रहते हैं कि जिनको जानने के बाद हर मुसलमान खुशी से झूम जाता है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जब से ये दुनिया बनाई गई है, जब से इंसानियत इस दुनिया के अंदर रह रही है, तब से अल्लाह ने करीब करीब 1,24,000 कमोबेश पैगंबरों को भेजा, यानी नबियों को भेजा। लेकिन ये हमारे लिए कितनी बड़ी खुशनसीबी वाली बात है कि 1,24,000 कमोबेश पैगंबर आए, लेकिन जिनकी उम्मत में हम हैं वो यकीनन अल्लाह का महबूब है। अल्लाह ने उन्हीं के सदक़े में ये सारी कायनात बनाई। अगर वो ना होते तो यकीनन कुछ भी ना होता। अल्लाह अपने महबूब को इतना ज़्यादा पसंद करता है, अल्लाह अपने महबूब से इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता है कि अल्लाह ने कलमे के अंदर भी आपको जुदा ना किया, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अल्लाह ने जिस महबूब को कलमे के अंदर भी अलग नहीं किया, उनकी क्या शान होगी। यहाँ तक कि आपको इबादत के अंदर यानी नमाज के अंदर भी जुदा ना किया, यानी हम जिधर भी नज़र दौड़ाएं अल्लाह के साथ उसके महबूब को हम पाएंगे। यानी अल्लाह ने अपने महबूब की शान को इतना ज़्यादा बुलंद किया है कि अगर दुआओं में अल्लाह के महबूब का नाम ना लिया जाए तो यकीनन वो दुआ मुकम्मल नहीं होती है, वो दुआ कबूल नहीं होती है कि जब तक हम वसीला न लगा दें आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का। अल्लाह के महबूब की शान क्या बयां करें हम, ना हमारे पास अल्फाज हैं और ना ही हमारी ज़बान उस लायक है। यहाँ तक कि अल्लाह ने अपने महबूब के नाम में नुक्ता भी गवारा ना किया। और यकीनन आपने वो शेर भी सुना होगा कि मुस्तफ़ा आपके जैसा कोई आया ही नहीं और आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इंसानियत की भलाई के लिए, ताकि इंसानियत हक़ के रास्ते पर आ जाए, अल्लाह की इबादत करने लगे, सही राह पर आ जाए, ताकि दुनिया में भी कामयाब हो जाए और आखिरत में भी कामयाब हो जाए, इसके लिए अल्लाह ने 4 आसमानी किताबों को नाजिल किया, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, कुरान मजीद से पहले 3 किताबों को नाजिल किया गया, तौरात, इंजील और ज़बूर को। मैं आप सभी को बता दूं, हालात के मद्देनज़र इन किताबों के अंदर तब्दीलियाँ कर दी गई, लेकिन कुरान मजीद की क्या शान है हम यकीनन बयान नहीं कर सकते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अल्लाह ने फरमाया कि मैंने कुरान को नाजिल किया और इसकी हिफाजत भी मैं ही करूँगा, यानी क़यामत तक इसके अंदर कोई तब्दीली नहीं आ सकती है। अल्लाह ने इसको ये शान बख्शी है। और यकीनन अल्लाह ने यह भी फरमाया कि अगर मैं कुरान मजीद को पहाड़ के ऊपर नाजिल करता तो पहाड़ जो था वो रेज़ा रेज़ा हो जाता, इसीलिए मैंने इसको अपने महबूब के ऊपर नाजिल किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप खुद सोचिए कि अल्लाह ने हमें कितनी बड़ी नेमत दी है। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले जो खुशखबरी मैं आप सभी को बताने वाला हूँ वो कुरान मजीद के हवाले से है। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं प्रूफ के साथ बात करूँगा और यकीन हो जाएगा आपको कि जो बात मैं कह रहा हूँ वो यकीनन एक बहुत बड़ी खुशखबरी है मुसलमानों के लिए। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कुरान मजीद का जो मतलब है वो बार बार पढ़े जाने वाली किताब है, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा अगर किसी किताब को पढ़ा जाता है वो कोई और नहीं, मेरे प्यारे दोस्तों, जो हमारे नबी के ऊपर नाजिल किया गया, जो हमारे लिए नेमत बनाकर भेजा गया, जिस किताब से हम हिदायत पाते हैं और अपनी दुनिया व आखिरत को संवारते हैं, मैं आप सभी को बता दूं वो ज़बूर नहीं है, वो इंजील नहीं है, वो तौरात नहीं है या कोई और किताब नहीं है सिवाय कुरान के। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, पूरी दुनिया के अंदर अगर किसी किताब को सबसे ज़्यादा पढ़ा जाता है तो वो यकीनन कुरान है। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान मजीद तो है, लेकिन एक अफसोस का मुकाम यहाँ पर यह भी है कि दुनिया के अंदर सबसे कम समझ के पढ़ी जाने वाली किताब जो है वो यकीनन कुरान ही है। यानी हम कुरान मजीद को पढ़ते तो हैं लेकिन उसको समझ के नहीं पढ़ते हैं, इसी वजह से आज हम भटके। अगर हम रोज़ाना एक आयत को भी
سمجھ کے پڑھنے لگے تو یقیناً حالات جو ہوں گے وہ یقیناً جدا ہوں گے. ہمیں یقیناً معلوم پڑ جائے گا کہ قرآن کی کیا اہمیت ہے. اللہ نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے تو تمام انسانیت کی بھلائی کے لیے نازل کیا ہے تاکہ انسانیت اس سے فائدہ اٹھا سکے اور حق کے راستے پر آ سکے. جب ہم قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھیں گے ہی نہیں تو ہمیں معلوم کیا پڑے گا کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے. میرے پیارے دوستوں اسی لیے اللہ فرماتا ہے کہ قرآن مجید کو پڑھو اور سمجھ کے پڑھو, اسی میں تمہاری بھلائی ہے. تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں یقیناً یہ جو پہلی خوشخبری میں نے بتائی ہے یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ دنیا کے اندر اگر کسی کتاب کو سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے تو وہ یقیناً کوئی اور نہیں, یقیناً قرآن مجید ہے. اور یہ قرآن مجید صرف مسلمانوں کی نہیں ہے, یعنی ہر مذہب کے ماننے والے کے لیے ہے. قرآن مجید کی یہ شان ہے کہ گنگا بھی پڑھتا ہے, بہرا بھی پڑھتا ہے, اندھا بھی پڑھتا ہے, اور جو ان پڑھ ہوتا ہے وہ بھی پڑھتا ہے, اور جو عالم ہوتا ہے وہ بھی پڑھتا ہے, اور یہاں تک کہ جو اس کتاب سے نفرت کرتے ہیں وہ بھی اس کو پڑھتے ہیں, اور یہاں تک کہ مسلمان ہی نہیں غیر مسلم بھی اس کو پڑھتے ہیں اور اس سے ہدایت پاتے ہیں. یقیناً یہ مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے, اسے یقیناً سمجھ کے پڑھنا چاہیے اور اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. میرے پیارے مسلمان بھائیوں اس کے علاوہ میں اب آپ کو دوسری بڑی خوشخبری کے بارے میں بتا دیتا ہوں کہ جس کو سننے کے بعد ہر مسلمان خوشی سے جھوم جائے گا, اور نبی کا چاہنے والا, نبی کا جو غلام ہوگا وہ یہ بات ضرور کہے گا کہ نبی کے اس دیوانے کو نبی کا نام کافی ہے, ہزاروں غم مٹانے کو نبی کا نام کافی ہے. میرے پیارے مسلمان بھائیوں کیا آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ دنیا کے اندر اگر کسی نام کو سب سے زیادہ بار رکھا جاتا ہے, کسی سرنیم کو سب سے زیادہ استعمال کیا جاتا ہے تو وہ کون سا سرنیم ہے, تو وہ کون سا نام ہے؟ میرے پیارے مسلمان بھائیوں دنیا کے اندر اگر نمبر 1 پر کوئی پاپولیشن میں آتا ہے تو وہ یقیناً عیسائی دھرم ہے, اور میں آپ سبھی کو بتا دوں دوسرے نمبر پہ جو آتا ہے وہ یقیناً مذہب اسلام ہے, یعنی مسلمانوں کی تعداد ہے. میرے پیارے دوستوں لیکن آپ کو جان کر حیرانی ہونے والی ہے اور یقیناً آپ مچلنے والے ہیں, یعنی عیسائیوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے لیکن باوجود اس کے یقیناً مسلمانوں کو کوئی پیچھے نہیں کر سکتا ہے, اور مسلمانوں کو اللہ نے وہ شان بخشی ہے کہ دنیا کے اندر بھی وہ کامیاب ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی یقیناً کامیاب ہوں گے. میرے پیارے دوستوں پاپولیشن کے حوالے سے بات کریں تو عیسائی دھرم کے اندر ہی وہ نام ہونا چاہیے تھا جو سب سے زیادہ بار رکھا جاتا ہے, لیکن دوستوں ایسا نہیں ہے. میں آپ سبھی کو بتا دوں اسلام جو ہے وہ یقیناً ابھی دوسرے نمبر پر ہے, لیکن میں آپ سبھی کو بتا دوں سبھی ناموں کو پیچھے کر کے, سبھی ناموں کو ہرا کر, اور سب سے زیادہ نام مقدس اور سب سے زیادہ اعلیٰ مقام جس نام کو دیا گیا ہے, سب سے زیادہ میٹھا نام جس کو بتایا گیا ہے اور جس کا نام اللہ نے رکھا ہے, میں آپ سبھی کو بتا دوں وہ نام کوئی اور نہیں, ہم سب کے آقا جناب محمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام ہے, یعنی نام محمد ہے. میرے پیارے مسلمان بھائیوں یقیناً اس بات کو سننے کے بعد, یہ جانکاری سننے کے بعد ہر مسلمان خوشی سے جھوم گیا ہوگا. تو میرے پیارے دوستوں یہ خوش نصیبی والی بات نہیں ہے تو کیا ہے مسلمانوں کے لیے کہ سب سے زیادہ بار اگر کوئی نام رکھا جاتا ہے, سب سے زیادہ بار اگر کوئی سرنیم رکھا جاتا ہے تو وہ یقیناً محمد ہے. اور یہ پوری دنیا کے بارے میں بتا رہا ہوں, یہ ہندوستان کے بارے میں نہیں بتا رہا ہوں, یہ 2-3 کنٹری کے بارے میں نہیں بتا رہا ہوں, یہ دنیا کی بات ہو رہی ہے. ہم یقیناً کتنے خوش نصیب ہیں, اللہ نے اپنے محبوب کے نام کو کتنا زیادہ بلند کر دیا کہ ساری دنیا کے اندر یقیناً سب سے زیادہ اگر کوئی نام رکھا جاتا ہے تو وہ ہمارے آقا کا نام رکھا جاتا ہے. میرے پیارے دوستوں ہمارے آقا کی آمد سے پہلے کسی نے اس نام کو نہیں رکھا تھا, لیکن آپ دیکھ لیجئے کہ آقا کی آمد کے بعد یقیناً یہ نام اتنا زیادہ بلند ہو گیا, اتنا زیادہ بلند ہو گیا کہ یقیناً قیامت تک اگر کوئی نام سب سے زیادہ رکھا جائے گا تو وہ یقیناً نام محمد ہی ہوگا. میرے پیارے دوستوں ایک روایت میں آتا ہے کہ سب سے پہلے اپنے بچوں کو کسی نام سے پکارو تو وہ یقیناً محمد نام لے کر, محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام لے کر پکارو. میرے پیارے دوستوں اس کے بہت ہی زیادہ فائدے ہیں, کیونکہ جب اللہ میدان محشر کے اندر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو محمد نام سے پکارے گا تو یقیناً محمد نام کے جتنے بھی ہوں گے وہ سبھی کے سبھی اللہ کے سامنے آ کر کھڑے ہو جائیں گے, اور آپ کے نام کی یہ برکت ہوگی کہ اللہ فرمائے گا کہ میں نے محمد کو پکارا تھا اور یہ سارے محمد آ گئے. یقیناً یہ محمد والے ہیں, محمد کو پسند کرنے والے ہیں, آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چاہنے والے ہیں. میرے پیارے دوستوں کسی کو یہ بات نہیں معلوم ہوگی کہ کس محمد کو بلایا گیا ہے, کن کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. اسی وجہ سے سارے کے سارے لوگ جو ہوں گے جن کا نام محمد رکھا گیا ہوگا وہ سبھی کے سبھی اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں گے, اور اللہ ان سبھی کو یقیناً معاف فرما دے گا, اللہ ان سبھی کے گناہوں کو یقیناً ختم کر دے گا. اور میرے پیارے دوستوں اس بات کو میں نے اپنی زبانی نہیں بولی ہے, اپنی طرف سے یہ بات نہیں بولی ہے, باقاعدہ میں نے اس بات کو علماء کرام سے سنا ہے تبھی میں نے آپ کو یہ بات بیان کی ہے. تو مجھے امید ہے کہ جب آپ کے بچے کی پیدائش ہوگی تو سب سے پہلے اگر کسی نام سے آپ اپنے بچے کو پکاریں گے تو نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام سے پکاریں گے تاکہ آخرت میں اس کی بخشش ہو سکے. تو میرے پیارے دوستوں یقیناً یہ بہت بڑی خوشخبری سامنے آئی تھی جو میں نے آپ کو بتائی ہے. ویڈیو کے اندر ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا
زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستو، میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔